ابھی تو چھوٹے بچے ہو، مانا من کے سچے ہو، ماں کی آنکھ کے تارے ہو، بابا کے دلارے ہو، روزہ اب کے سال رکھنا، مان لو بیٹا بات ہماری، دھوم دھام سے لالے ہمارے، روزہ کھچائی ہوگی تمہاری، روزہ کھچائی ہوگی تمہاری، روزہ کھچائی ہوگی تمہاری۔ یار خضر، تم تو روزہ رکھتے ہوگے، تمہارے گھر والے تو نہیں منع کرتے ہوں گے؟ نہیں یار، میرے گھر والے تو ہر سال یہی کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں خضر؟ ہمیں بھی بتاؤ۔ امی جان تو یہی کہتی ہیں، میری ماں نے بولا بیٹا ٹھیک ہے روزہ رکھ لینا، بچوں کا روزہ آدھا ہے دن